रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, आपको दिसंबर 22 का जो एकेडमिक कैलेंडर है, आपको पता है कि इसमें हमने क्या क्या काम करने हैं, बड़े काम। जी, पहली बात यह है कि 12 दिसंबर से सेकेंड टर्म फर्स्ट असेसमेंट है। दूसरा बड़ा इवेंट 23 को कायद-ए-आज़म डे है। 23 है सर, 23 है। 23 को कायद-ए-आज़म डे है, क्योंकि जिस दिन कायद-ए-आज़म डे आ रहा है उस दिन संडे है। 24 को हमारा PTM और रिज़ल्ट है, वो भी एक आम इवेंट होता है। उसी दिन आपको विंटर हॉलीडेज असाइनमेंट्स मिल जाएंगी। आपको बता दिया जाएगा कि आपने कहाँ से इसके प्रिंट लेने हैं और वो आपने फिर असाइनमेंट करनी है। ये चीज़ें हम असेंबली में इसलिए बयान करते हैं, पेरेंट्स कहते हैं कि हमने बच्चों ने हमें बताया नहीं, हमें पता नहीं है। PTM का भी अक्सर कहते हैं हमें पता नहीं था। हालांकि पिछली PTM हम तकरीबन बार बार बताते रहे हैं कि फ़लाँ तारीख को PTM है, आपने अपने पेरेंट्स समेत आना है। PTM एक आम इवेंट होता है जिस दिन बच्चे की सारी फाइल खुली होती है, टीचर मौजूद होते हैं, सेक्शन हेड, प्रिंसिपल सब मौजूद होते हैं। बाकी आम दिनों में स्कूल टाइम में किसी टीचर के पास वक्त नहीं होता है कि वो अपनी क्लास को छोड़ के स्टूडेंट की फ़ाइल लेके आएँ और पेरेंट्स के साथ डिस्कस करें। और ना ही इसका कोई रूल है कि PTM के अलावा पेरेंट्स रिज़ल्ट के लिए आ जाएं। तो इसलिए ये बातें याद रखें, पेरेंट्स को आपने बताना है कि PTM वाले दिन ये सारी चीज़ें होंगी, उसके बाद नहीं होंगी। पेरेंट्स को, सरपरस्त को इसके लिए वक्त निकालना होगा। दूसरी चीज़, आपको पता है ये जो उर्दू और इंग्लिश के अल्फाज पढ़े जाते हैं ये आवाज़ पे होते हैं, आवाज़ पे, साउंड पे। जो तरीका तदरीस जो है वो प्री क्लासेस से शुरू होता है, जिसको हम सोती तरीका तदरीस या फोनेटिक टीचिंग कहते हैं, जिसमें हर लफ्ज़ को अपनी, हर अल्फ़ाबेट को अपनी आवाज़ के मुताबिक पढ़ा जाता है। अब जिस तरह हम ज़्यादा पढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं नॉलेज। जी, ज़्यादा आप देखें, आप यही पढ़ते हैं, इसको नॉलेज ही कहते हैं ना? नहीं बेटे, ये KNO है, ओ, नॉलेज। ओ की आवाज़ आए, किसकी आवाज़ आए? ओ की आ जाए। एकेडमिक्स यानी ए की आवाज़ आ है, ओ की ओ आनी चाहिए उसमें। ई है तो उसकी आवाज़ ई आए, आई की आवाज़ आई की तरफ पे आए। अगर ये तरीका आप सीख जाते हैं तो फिर हर लफ्ज़ उर्दू और इंग्लिश का जो पढ़ना होता है वो हर बच्चे के लिए आसान हो जाता है। इसलिए टीचर भी और बच्चे भी इस पे फोकस हो जाएं। तीसरी बात, सेल्फ स्टडी है। सेल्फ स्टडी के बगैर बच्चे के अंदर, आपके अंदर क्रिटिकल थिंकिंग पैदा नहीं हो सकती। क्रिटिकल थिंकिंग उस वक्त पैदा होती है कि जब कोई बच्चा सब्जेक्ट को अपने हाथ से करता है, लिटरेचर की बुक्स जो होती हैं, उर्दू या इंग्लिश हो, उसको असबाक को पढ़ता है, साइंस की किताब को गहरा मुताला करता है, बार बार पढ़ता है, तो उसके जहन में सवाल उठते हैं, क्वेश्चन अराइज होते हैं। वो क्वेश्चन फिर अपने टीचर से या जो भी उसके घर में मौजूद हो, वो उससे वो पूछता है कि ये बात कैसे होगी, ये काम कैसे होगा। क्रिटिकल थिंकिंग उसी वक्त पैदा होती है जो हमारे 21st सेंचुरी स्किल का बड़ा इंपॉर्टेंट हिस्सा है, उस वक्त पैदा होती है जब बच्चा सेल्फ स्टडी करता है। अब स्कूल में भी टीचर ही बोल रहा हो, घर में भी जाके फिर टीचर आ जाए, तो बच्चे की सेल्फ स्टडी जो है वो मुतासर हो जाती है। सेल्फ स्टडी के बगैर कामयाबी नहीं है। बहुत से बच्चे ऐसे हैं, अभी तो खैर वो अमली फील्ड में हैं, बड़े हो गए हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने कभी किसी से ट्यूशन नहीं पढ़ा, वो सेल्फ स्टडी करते हैं। बहुत से घराने ऐसे हैं जिनके बच्चे स्कूल से जाने के बाद खाना खा के यूनिफॉर्म चेंज करके अपनी अपनी किताबों को पकड़ के खुद उसको पढ़ना शुरू कर देते हैं। अगर कोई प्रैक्टिस और लिखने की चीज़ है तो उसकी प्रैक्टिस या लिखना शुरू कर देती हैं।
اب اگر سارا کام ٹیچر کا ہے تو پھر تو بچے کا رول ہی ختم ہے. اس نظام تعلیم میں، اس سسٹم میں، اس پالیسی میں تو سارا رول ہی بچے کا ہے. بچے نے سارا کچھ کرنا ہے. پھر اس کی پریکٹس کے لیے ٹیسٹ ہوتے ہیں. اب آپ دیکھیں، آپ ادھر کا مجھے پتہ نہیں ہے، لوگ اکثر اوقات گھوڑے رکھتے ہیں بگانے کے لیے ریس میں. یہ پتہ ہے آپ کو؟ گھوڑے رکھتے ہیں لوگ، گھوڑے کبھی دیکھے ہیں آپ نے؟ ان گھوڑوں کو وہ اچھا کھلاتے پلاتے ہیں، بیلنس ڈائٹ دیتے ہیں، ان کو پھل بھی دیتے ہیں، سبزیاں بھی دیتے ہیں، اور چکناٹ کی چیزیں بھی ساری ان کو یہ کھلاتے ہیں. اگر اس گھوڑے نے ریس میں 4 گھنٹے یا 4 کلومیٹر بھاگنا ہو تو مالک اس گھوڑے کو روزانہ کی بنیاد پہ 8 کلومیٹر بھگاتا ہے. وہ صرف اس کو کھانا نہیں دیتا، وہ صرف اس کو کھانا دیتا رہے، اس کو روزانہ کی بنیاد پہ بڑا تیز رفتار نہ بگائے، وہ گھوڑا ریس میں جا کے ہار جاتا ہے، وہ نہیں بھاگ سکتا. لہذا یہ جو آپ کی پریکٹس ہے پڑھانے کے بعد، یہ پڑھانا جو ہے آپ کی فیڈ ہے، خوراک ہے. اس کے بعد جو عمل شروع ہوتا ہے وہ آپ کی مشق اور آپ کی پریکٹس ہوتی ہے، جو بچے نے انڈیویجول کرنی ہوتی ہے. گھوڑا انفرادی طور پہ یہ بھاگتا ہے. گھوڑے کو کسی مقام پہ کھڑا کر کے یہ نہیں کہتے وہ دیکھو وہ کار بھاگ رہی ہے کتنی تیز بھاگتی ہے، نہیں، وہ دیکھو وہ گھوڑا بھاگ رہا ہے کتنا تیز. وہ گھوڑا خود بھاگے گا، وہ 8 گھنٹے روز بھاگے گا. جو خوراک اس نے یہ کھائی ہے تو وہ اس کے کام آئے گی. اگر اس کو روزانہ کی بنیاد پہ اس کو پریکٹس نہ دی جائے تو کیا وہ ریس میں جا کے وہ بھاگے گا؟ جی بھاگے گا؟ نہیں بھاگے گا. بھاگنا گھوڑے نے ہے، بھاگنا مالک نے نہیں ہے، بھاگنا اس سنبھالنے والے بندے نے نہیں ہے. بھاگنا کس نے ہے؟ گھوڑے نے. یہ جو ٹیچر آپ کو دیتا ہے یہ فیڈ دے رہا ہے آپ کو. اب اس فیڈ کو کارآمد بنانا، بچہ سیلف سٹڈی کریں، کتاب کا مطالعہ کریں. جب آپ کتاب کا مطالعہ کریں گے بہت سی چیزیں آپ کے یہ سامنے آئیں گی. اب ہم وقت ایک بندہ بولتا رہے باقی آپ سنتے رہیں، اس سے تو کوئی لرننگ نہیں ہوتی ہے. اس سے لرننگ ہو تو لوگ عالم بن جائے. ہر جمعے کا خطبہ لوگ سنتے ہیں، باقی چیزیں سنتے ہیں. اس سے تو لوگ ساری زندگی گانے سنتے رہتے ہیں، وہ بہت بڑے گلوکار اور اداکار بن جائیں. ہو سکتا ہے ایسا کہ آپ 10 سال تک مسلسل گانے سنتے رہے اور آپ گلوکار بن جائیں. آپ گلوکار اس وقت بنیں گے جب آپ کیا کریں گے؟ جی خود گائیں گے اور بار بار گائیں گے اور تال اور سر کو سیکھیں گے. استاد صرف آپ کو تال اور سر بتائے گا، یہاں سے اوپر لے کے جانے الفاظ، یہاں سے آواز کو دھیمی کرنی ہے، یہاں یہ ایکشن کرنا ہے، یہاں یہ ایکشن کرنا ہے. ایکشن آپ نے کرنا ہے. استاد صرف کیا کرتا ہے؟ بتاتا ہے. جب تک آپ ایکشن نہیں کرتے آپ سیکھ نہیں سکتے. آپ کو اگر 24 آورز میں سے 20 آورز بھی بندہ ایک استاد پڑھاتا رہے، اس وقت تک آپ نہیں سیکھ سکتے جب تک آپ سیلف سٹڈی نہیں کریں گے، جب تک آپ سیلف کوسچن کا آنسر نہیں لکھیں گے، جب تک آپ میتھمیٹکس کو خود اپنے ہاتھ سے حل نہیں کریں گے، جب تک آپ خود اردو میں بیٹھ کے سوچیں گے نہیں یہ جو لفظ آ رہا ہے یہ گرامر میں کیا ہے. جب آپ انگلش میں خود پڑھنے کے بعد نہیں سوچیں گے یہ جو سینٹینس آ رہا ہے اس کا کس ٹینس کے ساتھ، کس زمانے کے ساتھ تعلق ہے، اس کے اندر جو لفظ استعمال ہو رہے ہیں وہ گرامر کے اعتبار سے ان کے کیا کیا نام ہیں، کیا وہ ناؤن ہے، پروناؤن ہے، ایڈجیکٹو ہے، آرٹیکل ہے، کیا ہے، ورب ہے. اگر ورب ہے تو اس کی کون سی فارم ہوں گی؟ ایڈجیکٹو ہے تو اس کی کمپیریٹیو اور سپرلیٹیو ڈگریز کیا ہوں گی؟ اگر ناؤن ہے تو کون سا ناؤن ہے؟ آپ خود اس جملے کے بارے میں سوچیں گے تو تب جا کے آپ لرن کریں گے. تو یہ آج کی یہ باتیں تھیں. سیلف سٹڈی پہ فوکس کریں. سیلف سٹڈی کیا کریں؟ آپ سیلف سٹڈی کریں گے آپ کو سیکھیں گے. سیلف سٹڈی آپ نہیں کریں گے، خود پریکٹس نہیں کریں گے، آپ کچھ نہیں سیکھ سکتے. بتانے سے کوئی نہیں سیکھتا ہے، سننے سے کوئی نہیں سیکھتا ہے، وہ کچھ پرسنٹ سیکھا جاتا ہے. باقی چیزیں وہی ہوتی ہیں جو آپ خود کام کریں گے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ.